बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी कीजिएगा और इसको फर्दर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, कोलीग्स के साथ, ताकि वो भी उनको भी उसका फ़ायदा हो जाए। और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके जी, आज की इस वीडियो के अंदर हम बेसिकली वारपीएलएस की जो एक सीरीज़ है कि जिस तरीके से हम वारपीएलएस में काम कर सकते हैं, उसकी लास्ट वीडियो में से कह सकता हूँ इन दैट सेंस कि हमने प्रोजेक्ट को बनाना सीखा और अब हम इसको स्ट्रक्चर जो रिज़ल्ट्स हैं उसको कैसे व्यू कर सकते हैं और फिर इन रिज़ल्ट्स को सेव कैसे किया जा सकता है और इनकी फॉर्मेटिंग का क्या जो है वो तरीक़ाकार अपनाया जाएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट है जो बाकी हम सॉफ्टवेयर्स के अंदर थोड़ा काम करते हैं। तो इसके लिए हम जो है वो मूव करते हैं अपने जो मेन वारपीएलएस की विंडो है वहाँ हम जाते हैं और वारपीएलएस की विंडो में जाते हैं हम जब, तो हम व्यू सेव एंड एनालिसिस रिजल्ट्स के ऊपर क्लिक करते हैं, क्योंकि मॉडल ऑलरेडी हम वही प्रीवियस यूज़ कर रहे हैं। अभी उसके अंदर मैं कोई मॉडल के अंदर चेंज नहीं कर रहा, ताकि जब आप लोग इस वीडियो को देखें तो आप अगर प्रीवियस वीडियोस को कंटिन्यूशन से देखेंगे मेरी फर्स्ट वीडियो से, तो आपको ये पूरा इसके जो स्ट्रक्चर है वर्किंग का वो समझ आ जाएगा। फिर फर्दर जब हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर मैं इसके ऊपर जो है वो नए मॉडल्स डेवलप करूँगा, कम्प्लेक्स मॉडल बनाऊँगा, तो उसमें हम इन चीज़ों को जस्ट सरसरी सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेन हमारा मॉडल टेस्टिंग के साथ जो होगा वो फोकस होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपके पास व्यू में जाते हैं, तो व्यू में हमने बात की थी कि व्यू में हमारे पास जो है वो बेसिकली जनरल रिजल्ट्स हैं। तो हम सबसे पहले जो है वो जनरल रिजल्ट्स के ऊपर देख लेते हैं। तो ये वही चीज़ें जो मैंने आपको प्रीवियस बता दी थी कि यहाँ पर आपके पास जो है वो मॉडल फिट इंडिसेस हैं जो गिवन है, जिसको फिर हमने एडवांस लेवल पे भी जो है वो जाके देख लिया था। तो मॉडल फिट इंडिसेस का पार्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। यहाँ से हम इसको क्लोज करते हैं। तो चैनल रिजल्ट्स के बाद अगर हम देखें तो सेकंड पे, अब मैं ये तमाम ही को यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि यहाँ पे हमें इंफॉर्मेशन कौन सी गिवन है। तो अगर हम व्यू पाथ कोफिशिएंट्स के ऊपर जो है वो क्लिक करते हैं, तो सेकंड ऑप्शन हम यूज़ की पाथ कोफिशिएंट्स, इसको भी मैंने पहले आपके साथ डिस्कस कर दिया था कि पाथ कोफिशिएंट्स बेसिकली क्या हैं। तो हम हमारे पास जो ये पाथ कोफिशिएंट्स जो होते हैं वो यहाँ पर भी हमारे पास जो है वो शो हो रहे हैं, जो कि पाथ के ऊपर एनालिसिस जो एरोस के ऊपर शो कर रहे हैं। तो यहाँ से भी हमारे पास जो पास की वैल्यूज़ हैं वो रिप्रेजेंट हो रही हैं। जैसे 0.32 है तो यहाँ पे EXT का इफेक्ट KP पे आ रहा है। इन द सेम वे जो AGR का इफेक्ट है वो KEP पे आ रहा है। तो ये पाथ कोफिशिएंट शो हो रहे हैं हमारे पास। इसको हम क्लोज करते हैं और नेक्स्ट हम जो अपने दूसरे रिजल्ट्स पे जाते हैं। थर्ड इसमें ऑप्शन है व्यू स्टैंडर्ड एरर एंड इफेक्ट साइज। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें गिवन हैं। एक तो स्टैंडर्ड एरर फॉर पाथ कोफिशिएंट्स हैं कि उनकी जो जब हम बेसिकली SPS वगैरह के अंदर या कोई भी किसी और रिजल्ट्स में करते हैं तो हमें एक टेबल ऐसे दिया जाता है किसी भी कोफिशिएंट के ऊपर। एक तो उसका बीटा वेट होता है, फिर उसके साथ उसकी स्टैंडर्ड एरर्स होते हैं और उसके बाद उसकी टी रेशोज़ हम या टी स्टैटिस्टिक का नाम देते हैं, वो आ जाती हैं और लास्ट में उनकी जो होती है वो पी वैल्यू होती है। तो क्योंकि यहाँ पर तो वो एक कंबाइंड फॉर्म में नहीं है, बीटा जैसे वो 0.323 था फॉर एग्जांपल, तो उसके साथ जो स्टैंडर्ड एरर होगा ये EXT का लेट्स सपोज इफेक्ट होगा हमारा जो मेन वेरिएबल KP है उसके ऊपर। तो उसके ऊपर जो उसका बीटा वेट है वो 3.323 आ रहा है। स्टैंडर्ड एरर इसका 0.051 है। टी स्टैटिस्टिक की भी वैल्यू कुछ हो सकती है और पी वैल्यू जैसे उसने यहाँ पे 0.001 लेस जो है वो 0.01% से लेस दिया हुआ, यानी 99% पे मेजर किया, तो इस तरीके से गिवन है। और यहाँ पे उसका इफेक्ट साइज़ है। इफेक्ट साइज़ जो होता है वो जनरली प्रेफरेबली ये होता है कि अगर इसका इफेक्ट जो है वो 0.02 से जो है वो ग्रेटर होगा
تو وہ اسمال کنسیڈر ہوتا ہے. اسی طریقے سے اس کی ڈفرینٹ رینجز ہیں اور 0.10 سے اور پھر 0.15 سے. تو جتنا ایفیکٹ سائز بڑا ہوگا اتنا ہی وہ زیادہ ایفیکٹ آ رہا ہوگا، مطلب اس کا ہائی ایفیکٹ آ رہا ہوگا. اس کی ویلیو جو ہے وہ جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی زیادہ ہوگی، لیکن 0.02 سے لیس نہیں ہونی چاہیے. مین اس کا 0.02 سے آپ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی اس کے اوپر ایفیکٹ نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہاں پر 0.148 ہے، تو اس کا تقریباً میڈیم آپ کہہ سکتے ہیں کہ میڈیم لیول کا جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ ایفیکٹ آ رہا ہے. میڈیم لیول کا ایفیکٹ مطلب ای ایکس ٹی جو ہے وہ بیسیکلی کے ای پی کو اچھا پریڈکٹ کر رہی ہے. اور یہ ایفیکٹ سائز جو ہوتا ہے یہ بیٹا ویٹ سے کے تھرو بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ اگر بیٹا ہائی ہوگا تو ڈیفینیٹلی اس کا ایفیکٹ بھی آیا ہوگا، اگر اس کا بیٹا ویٹ جو ہے وہ کم ہوگا تو اس کا ایفیکٹ بھی جو ہے وہ کم ہوگا. تو یہ اسٹینڈرڈ ایررز ہیں جو کہ یہاں پہ میں نے بتایا کہ بیٹا کے ساتھ اسٹینڈرڈ ایرر لکھتے ہیں، ان دونوں کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے تو پھر ٹی اسٹیٹسٹک آتے ہیں اور ٹی اسٹیٹسٹک سے پھر پی ویلیو نکالی جاتی ہے. تو یہاں سے ہم نے اس انفارمیشن کو بھی دیکھ لیا. اور آپ اس کو اپنے اگر ٹیبل میں شو کرنا چاہتے ہیں تو آپ جب اس کی فارمیٹنگ کریں گے تو وہاں پر آپ اس ریزلٹس کو لکھ سکتے ہیں، ایفیکٹ سائز بھی بتا سکتے ہیں اور اسٹینڈرڈ ایرر فار پاتھ کوفیشنٹس بھی بتا سکتے ہیں. اوکے، نیکسٹ جو اس کے اندر ریزلٹس ہے جی وہ ہمارے پاس ویو انڈیکیٹر لوڈنگز اینڈ کراس لوڈنگس ہیں. اب اگر ہم یہاں پہ کلک کریں تو ہمارے پاس لوڈنگس آ جائیں. یہ لوڈنگس تو آلریڈی ہم جو کنورژن ویلیڈیٹی کے پارٹ میں ایکسپلین کر چکا ہوں. تو انہی لوڈنگس کو ہم ڈفرینٹ ویوز کے اندر ویو بھی کر سکتے ہیں. ایک تو کراس لوڈنگس تھی، دوسرا آپ نارملائز کمبائن لوڈنگس کے ساتھ بھی دیکھ سکتے ہیں، پیٹرن لوڈنگ کراس لوڈنگس بھی ہیں. مطلب لوڈنگس کو آپ ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو سے جو ہوتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، کہیں پہ نارملائزڈ ہیں، کہیں پہ اسٹینڈرائزڈ ہیں، یا کسی اور فارمیٹ کے اندر جو ہے وہ یہاں پر ہمیں ہیں. لیکن آپ اس کو جو جیسے ویو اسٹرکچر لوڈنگ اینڈ کراس لوڈنگس ہم نے جب ڈسکرمنیٹ ویلیڈیٹی کے بارے میں بات کی تھی تو وہاں پہ ہم نے دیکھی تھی یہ شو ہو رہی ہیں. اسی طریقے سے آپ اس کو نارملائز اسٹرکچر لوڈنگ اور کراس لوڈنگس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. جنرلی اس میں سے کوئی ایک آپ کمبائن لوڈنگ یا اسٹرکچر لوڈنگ کو لے کر آپ اپنے مین جو آرٹیکلز ہوتا ہے اس کے اندر لکھ سکتے ہیں اور اس کو مینشن کر سکتے ہیں. پھر اگر آپ انڈیکیٹر ویٹس کو دیکھنا چاہتے ہیں، آل دو یہ آپ کے لیے ضروری نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہر جو بیسیکلی جو ایفیکٹ ہے وہ اس کا کتنا آ رہا ہے، اس کو جنرلی میں نے کہیں پیپر میں اسٹڈی ہوتے ہوئے جو ہے وہ نہیں دیکھا ہے کہ کون سا کہاں پہ افیکٹ ہو رہا ہے. لیکن جنرلی جب پارشلی کیئر کے اندر ہم کام کرتے ہیں تو یہ انفارمیشن بھی ساتھ ہوتی ہے کہ ہر آئٹمس کا جو ہے وہ اپنے ہی کے اوپر کتنا افیکٹ آ رہا ہے، ساتھ میں اس کے اسٹینڈرڈ ایررز ہیں، ان کی پی ویلیو سگنیفیکنس ہیں. سگنیفیکنس یہ شو کر رہا ہے کہ یہ آئٹم پراپرلی جو ہے وہ اپنے مین ویریبل کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. ویریس انفلیشن فیکٹر آف ایچ ویریبل بھی گیون ہے، اور یہاں پر آئیڈلی جو ہے وہ اگر کوئی 3.3 سے ابو ہو تو وہ پھر الارمنگ ہے، اس کو آپ ریموو کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے ماڈل فٹنس میں کوئی ایشو نہ ہو. اس کے بعد ویو لیٹنٹ ویریبل انفارمیشن پہ ہم نے یہ ڈسکس کر لیا تھا کہ آپ اپنی جو ڈسکرمنیٹ جو کنورژن ویلیڈیٹی کی تمام چیزیں ہیں وہ یہاں پر آپ کے پاس اویلیبل ہیں، کمپوزٹ ریلائبلٹی، کرون بیک الفا ایٹسیٹرا. اس کے بعد اگر آپ موو کرتے ہیں ویو کوریلیشن ٹیبل میں تو ہم نے کوریلیشن کا ٹیبل یہاں سے ہمارے پاس جنریٹ ہو جاتا ہے اور اس کے نیچے اس کی جو ہے وہ سگنیفیکنس ویلیو گیون ہے. اور یہ بھی ہم نے جب ہم ڈسکرمنیٹ ویلیڈیٹی کے بارے میں میں بات کر رہے تھے تو اس میں ہم نے ڈیٹیل میں اس کو ایکسپلین کیا. پھر اس کے بعد آپ کے پاس بلاک ویریئنس انفلیشن فیکٹرز ہیں، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کو بیسیکلی بلاک ویریئنس انفلیشن ہے، ویریئنس انفلیشن فیکٹر ہی ہے، اور یہ اس میں آپ کو انڈیویجول دے دیا کہ ای ایکس ٹی جب ہم پریڈکٹ کرتے ہیں کے پی پہ تو اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ کے پی پہ جو ہے وہ اس کی وی آئی ایف ویلیو 1.22 ہے، 1.28 ہے، کتنی آ رہی ہے. یہ اگین وہی رول ہے کہ 3.3 سے زیادہ جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے. اس کے بعد آپ امنگ دا انڈیکیٹرز کو ریلیشن سم ٹائم اگر آپ جو آئٹمس کے درمیان جو جتنے بھی آئٹمس ہیں ان کے درمیان کو ریلیشنز دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. جیسے یہ جو کو ریلیشن امنگ دا ویریبلز ہیں ای ایکس ٹی، اگر اس کو ہم 1 لیتے ہیں کیونکہ یہ ای ایکس ٹی کے درمیان میں تو پھر ان کے درمیان باقیوں کے ساتھ جو ہے وہ کو ریلیشن کتنا ہے. اور پھر انہی آئٹمس کا جو ہے وہ دوسرے جو جیسے ای ایکس ٹی اگر سکس آر کا ہے تو اس کا اے جی آر کے ساتھ کو ریلیشن کتنا ہے، تو وہ ہم آئٹمس کے درمیان کو ریلیشن دیکھ سکتے ہیں. اس میں یہ ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ جو ہم سیم آئٹمس آف دا ویریبلز ہوں گے ان کے درمیان ہائی کو ریلیشن ہوگا اور جو دوسرے ہیں ان کے ساتھ کم ہوگا.
क्योंकि डेफिनेटली वो अपने वेरिएबल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसके बाद आप व्यू प्लॉट लीनियर नॉन लीनियर रिलेशनशिप, अगर लेटेंट वेरिएबल का अगर आप देखना चाहते हैं, अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें देख सकते हैं कि ई एक्स टी की ए पी को इफेक्ट करता है, लेकिन आप देखते हैं कि इसका इफेक्ट कैसा है। मतलब आप ग्राफिकल देखना चाहते हैं तो आप वारपैड पे क्लिक करें तो ये आपके पास एक ग्राफ ओपन हो जाएगा, और ये ग्राफ जो है वो इंक्रीजिंग ट्रेंड शो कर रहा है। इसका मतलब क्योंकि ये स्टैंडर्डाइज वैल्यू पे मेजर कर रहे हैं, तो जैसे जैसे वो यहाँ पर ये ग्राफ की रिप्रेजेंटेशन ये आ रही है कि जैसे जैसे जो है वो आपकी वैल्यू ई एक्स टी की इंक्रीज़ होती जा रही है, तो इसका इफ़ेक्ट जो है वो के ए पी पे इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि इनके दरमियान एक कोफिशिएंट पॉजिटिव कोरिलेशन भी है, और दूसरा जो है उसके ऊपर जो इसका इफ़ेक्ट है वो पॉजिटिव भी है, यानी बीटा वेट भी पॉजिटिव है, को रिलेशन भी पॉजिटिव है, तो डेफिनेटली इसका इंक्रीजिंग ट्रेंड आएगा। यहाँ आप इसकी डिफरेंट जो है वो ऑप्शंस हैं, उसके ऊपर जाके आप और फर्दर डिफरेंट वेज के अंदर ग्राफ्स को जो है वो देख सकते हैं। अगर आप इनको जो प्रेजेंट करते हैं स्टैंडर्डाइज अनस्टैंडर्डाइज पे इसको लेके जा सकते हैं, मे भी यहाँ पे रॉ डाटा की फॉर्म में भी ये हमारे पास अवेलेबल हो, तो उसको हम डिफरेंट वे के अंदर इस ग्राफ को व्यू कर सकते हैं। तो ये ग्राफ बेसिकली जो रिलेशनशिप है बिटवीन द आई वी एंड डी वी उसको ग्राफिकली प्रेजेंट कर रहा है। तो ये एक अच्छी चीज़ है जो आप यहाँ से ले सकते हैं अगर आप इसको कहीं प्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो। सेकेंडली फिर अगर आप ग्राफ के बाद व्यू इंडिकेटर एंड टोटल इफेक्ट, ये बेसिकली इनडायरेक्ट एंड टोटल इफेक्ट जो होते हैं ये हमारे मीडिएशन और मॉडरेशन के अंदर यूज़ होते हैं। तो अभी क्योंकि हम यहाँ पे मीडिएशन परफॉर्म नहीं कर रहे, तो सिंपली हमें यहाँ पे जो है वो टोटल इफेक्ट्स ही मिलेंगे कि ये एक्स टी का के पी पे क्या है, जी आर का। इसको जब मीडिएशन पे मैं वीडियो बनाऊँगा तो उसको डिटेल में डिस्कस करूँगा। एंड फाइनली इसके अंदर आप कॉजलिटी असेसमेंट कोफिशिएंट है, ये भी बहुत से डिफरेंट मेजर्स हैं। जैसे आप पाथ को रिलेशन कोफिशिएंट देख लें, उसको आप निकालना चाहते हैं तो उसको देख सकते हैं कि उसका इफेक्ट क्या आ रहा है। यहाँ पे आप देखें कि आर स्केड कंट्रीब्यूशन व्यू आर्स, ये मुझे एक इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ लगी कि अब जो टोटल को रिलेशन था वो आई थिंक सो उसका जो टोटल को जो आर स्केयर था वो था 0.29। तो अब 0.29 में से ये बता रहा है कि जो ई एक्स टी है वो कितना कर रहा है। तो ई एक्स टी की जो कंट्रीब्यूशन है वो 0.148 है, और जो ए जी आर की कंट्रीब्यूशन है वो 0.141 है। क्योंकि अभी दोनों का जो बीटा वेट था वो सेम था, तो इसलिए इनकी कंट्रीब्यूशन भी सेम आ रही है। लेकिन जब आप इसका बीटा वेट चेंज होगा तो आप इस देखेंगे कि आर स्केयर की कंट्रीब्यूशन भी जो है वो डिफरेंट है। तो अगर आप देखना चाहते हैं कि एक वेरिएबल उसको कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो उसको आप उसके गिवन आर स्केयर से मेजर कर सकते हैं। एंड इसी तरीके से और इसके अंदर जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको मिल जाएगी। असेसमेंट है, पाथ को रिलेशन रेशोज़ भी हो सकते हैं, को रिलेशन डिफरेंसेस भी हैं। ये फर्दर एनालिसिस हैं जैसे जैसे आपको रिक्वायर्ड हो। अब इसमें जो हम अगर हमें सारे रिजल्ट चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं, तो एक तो आपने क्या करना है कि यहाँ सेव पे जाएं, और यहाँ पर आपके पास है कि सेव ऑल क्लासिक मॉडल एस्टिमेट इनटू अ टेबल टैब डेलिमिनेटेड डॉट टीएक्सटी फाइल है। दूसरा सेव कोरिलेशन अमंग इंडिकेटर इनटू टैब डेलिमिनेटेड है। सेव लेटेंट वेरिएबल फैक्टर स्कोर इनटू टैब डेलिमिनेटेड, तो इसमें से, और सेव मॉडल इनटू जेपीजी फाइल। तो आपने दो इसमें काम करने। पहला काम यह है कि आप सेव ऑल क्लासिक मॉडल एस्टिमेट इनटू टैब डेलिमिटेड पे क्लिक करें, तो ये आपका तमाम जो मॉडल के रिजल्ट्स होंगे वो सेव कर लेगा। अभी वॉर-पी-एल-एस के ऊपर ही मेरा एक फ़ोल्डर है, वहाँ पे मैं सेव कर जाता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको मैंने उन तमाम को जो है वो जो तमाम वेरिएबल्स थे उसको मैंने बेसिकली अपने पास जो है वो और रिजल्ट्स की फ़ाइल के नाम से जो है वो इस वार-पी-एल-एस ट्यूटोरियल फोल्डर के अंदर जो है सेव कर लिया। जस्ट इस पर सेव पे क्लिक करूँगा तो ये सेव हो जाएंगे। अब दूसरा आपने क्या करना है कि आपने जो मॉडल की इमेज है, क्योंकि उसको आपने वर्ड में पेस्ट करना है, तो आप यहाँ पे सेव मॉडल इनटू जेपीजी फाइल पे क्लिक करेंगे तो ये अगेन आपके पास यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पर आपके पास जो मेन मॉडल है, मेन मॉडल फॉर एग्जांपल इसको नाम दे देता हूँ, तो ये आपके पास जो है वो जेपीजी फाइल में सेव हो जाएगा, जिसको बाद में आप वर्ड के अंदर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इसको सेव कर लें तो ये हमारे पास ये फ़ाइल भी जो है वो सेव हो गई है। तो हमारे तमाम रिज़ल्ट्स जो हैं वो यहाँ पे सेव हो गए हैं टेक्स्ट फाइल में। यहाँ से एक चीज़ और देख लेते हैं कि जो हमने यहाँ पे एक्सप्लोर कोफिशिएंट डायग्नोस्टिक पे गए थे, तो ये हमारे पास मॉडल फिट इंडिसेस आ गई थी। यहाँ से भी आप उनको सेव करके टेक्स्ट फाइल के अंदर आप इसको सेव कर सकते हैं। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ। कन्फर्मेटरी
کے نام سے ہی اس کو جو ہے کنفرمیٹری فیکٹر انالیسس کے نام سے، تو سمپل کنفرمیٹری کے نام سے سیو کر لیتا ہوں. اس کو میں نے یہاں پر سیو کر لیا. سو آن اسی طریقے سے آپ جو بھی رزلٹ سیو کرنا چاہتے ہیں آپ یہاں سے آپ کو سیو کریں گے، یہ ٹیکسٹ فائل میں ہو جائے گی. تو ہم اس کو کلوز کرتے ہیں، اس کو منیمائز کر لیتے ہیں، اور مین فولڈر جو ہمارے پاس جہاں پہ میں نے سیو کیا اس کو اوپن کر لیتے ہیں ٹیوٹوریل کا. تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر آپ کے پاس بیسیکلی یہ جو آر ریزلٹ اور کنفرمیٹری والی ہے، یہ آپ کے پاس وہ ہے جو ریزلٹس آپ نے سیو کیا، اور مین ماڈل اس کی امیج ہے، اور یہ پروجیکٹ ہے، اور یہ ڈیٹا فائلز ہے. یہاں پر میں ساتھ یہ کام کرتا ہوں کہ یہاں پر ایک ورڈ کی فائل جو ہے وہ اوپن کر لیتے ہیں، تاکہ ہم اس کے اندر اس کو تھوڑا سا میں آپ کو آئیڈیا دے دیتا ہوں، بعد میں آپ اس کی فارمیٹنگ خود کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم اس کی فارمیٹنگ پہ جاتے ہیں، اور فارمیٹنگ کے ساتھ اب ہم نے کیا کرنا ہے، اگر اور ریزلٹ پہ میں کلک کرتا ہوں تو یہ ٹیکسٹ فائل میں میرے پاس کھل جائے گا. اب جب یہ ٹیکسٹ فائل کے اندر آ جائے گا تو تھوڑا سا یہاں پر جو ہے وہ اس کی فارمیٹنگ کا ہمارے پاس جو ہے وہ ایشو آ جاتا ہے کہ ہم اس کو کیسے فارمیٹ کریں. تو جیسے اگر میں پاتھ کوفیشنٹس کو لیتا ہوں تو آپ یہاں سے پاتھ کوفیشنٹس کو سلیکٹ کریں، اور اس کو یہاں سے آپ جو ہے وہ کاپی کر لیں. اور اگر یہاں پر آپ نے جو ورڈ فائل ہے اس کو ورڈ فائل کو ساتھ میں اوپن کر لیتے ہیں، اور اس کو وہاں پہ جا کے ہم پیسٹ کر لیتے ہیں. اس کو جب تک ورڈ فائل اوپن ہوتی ہے میں ساتھ میں ایکسل کی فائل بھی کھول لیتا ہوں، اور یہی جو چیز میں نے وہاں سے کاپی کی تھی اس کو میں ایکسل میں بھی پیسٹ کر لیتا ہوں. لیکن ایکسل میں آپ دیکھیں تھوڑا سا اگر آپ ایکسل سے فیملیئر ہیں تو تھوڑا سا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا اس کی نسبت سے کام کرنے میں، کہ آپ ایزیلی جو ہے وہ یہاں سے تھوڑا سا اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں. تو یہ ہم نے اس کو جو ہے وہ جو درمیان میں گیپ تھا اس کو ڈیلیٹ کر دیا. اب ہمارے پاس جو بیسیکلی یہ فائل ہے گیا. اب لیکن یہ تو ہاریزونٹل فائل ہے، ہمیں تو اس کی ورٹیکل فارم میں چاہیے ہوتا ہے. تو یہاں پر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ان کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لیں گے، اور سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کو پیسٹ کریں گے اس طریقے سے. میں نے اس کو سلیکٹ کیا، یہاں پہ ساتھ ہی میں اس کو جو ہے وہ اس کو پیسٹ کرتا ہوں، اور پیسٹ کرنے کے لیے میں پیسٹ اسپیشل کو کلک کرتا ہوں، اور پیسٹ اسپیشل میں ٹرانسپوز لے لیتے ہیں. جب ٹرانسپوز لیں گے ہم اس کے اوپر اور سمپلی اوکے کریں گے تو یہی اب جو چیز ہاریزونٹل ہے وہ ورٹیکل آ جائے گی، کہ کے پی کے اوپر ای ایکس ٹی کا جو افیکٹ ہے وہ کیا ہے. تو یہ کیونکہ پاتھ کوفیشنٹس ہے تو ہم اس کو جو ہے وہ اس کا بیٹا ویٹ یا کوفیشنٹس کا جو ہے وہ نام دے دیتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس جو آ جائے گا. اسی طریقے سے ہم اس کے بعد میں پی ویلیو بھی یہاں لکھ سکتے ہیں، یا مینولی آپ ٹیبل بنا کے تمام ویلیوز جو ہیں وہ اس کے اندر جو ہے وہ انٹر کر سکتے ہیں. یہی چیز اگر میں وہاں سے اگر ٹیکسٹ فائل سے اگر آپ ساری کو بھی بے شک سلیکٹ کر کے آپ اس کو ورڈ کے اندر جا کے پیسٹ کر لیں، اور جو آپ کو چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں اس میں تھوڑا گیپ وغیرہ زیادہ آ رہا ہوگا کہ اس کے اندر جیسے جو گیپ ہے وہ زیادہ شو ہو رہا ہے، تو آپ اس گیپ کو جو ہوتے ہیں وہ ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں سے میں اس کو سلیکٹ کر کے تو یہاں ڈیلیٹ کا پریس کروں گا تو یہ تھوڑا سا اس کے اوپر ہو جائے گا. یہ تھوڑا سا ٹیکنیکلی مشکل ہو جائے گا ان دیٹ سینس کہ آپ کو جسٹ فارمیٹنگ کے اوپر آپ کو تھوڑا گرپ ہونی چاہیے. بہرحال تمام یہ ریزلٹ جو ہمارے ورڈ سے تھے وہ ہم نے اس کو یہاں پہ کاپی کر لیا. ایک فائنلی ہم اس کے اندر دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ وہ جو ہم نے مین ماڈل کی پکچر لی تھی اس کو ہم اوپن کرتے ہیں، اور اس کو ورڈ کے اندر ہم کیسے پیسٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کے ساتھ جو فیملیئر ہیں، اگر آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں ایکسل کے اوپر، تو پریفریبلی یہ آپ کے لیے زیادہ اسی ہے کہ چیزوں کو آپ آسانی سے جو ہے وہ یہاں پر کاپی پیسٹ کر کے ارینجمنٹ کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ ڈفرینٹ فارمیٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. جیسے اگر یہ فار ایگزامپل یہ بیٹا ویٹ ہے تو میں اس کو تمام کو سلیکٹ کر کے اس کا فونٹ سائز چینج کر سکتا ہوں. اس کو میں ٹائم نیو رومنز میں لے کے جاتا ہوں، اور اس کا سائز اس کا میں جو ہے وہ 12 کر لیتا ہوں. اب یہاں سے اگر میں نے اس کی اے پی اے فارمیٹنگ کرنی ہے تو اے پی اے فارمیٹنگ کے لیے جسٹ میں ان دو کالم کو سلیکٹ کرتا ہوں پہلے، اور یہاں سے آپ جو بارڈر ہے وہاں جائیں تو یہ آپشن ہے ٹاپ اینڈ باٹم بارڈر، یہ لگا دیتے ہیں، اور ساتھ میں آپ یہاں پر بھی اس کو ٹاپ باٹم لگا دیتے ہیں. تو یہ آپ کا جو ٹیبل ہے یہ اے پی اے فارمیٹ میں آ گیا. یہاں پر آپ کی پی ویلیو اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں تو لیس دین 0.001 مینشن کر دیں، لیس دین 0.001
تو یہ آپ کا ٹیبل اگر آپ اس کو ایز اٹ از کاپی کر کے ورڈ میں لے جائیں گے تو وہ ایزیلی وہاں پہ جو ہے وہ آپ اس کو سیو کر لیں گے. فار ایگزامپل میں اس کو ابھی اینڈ پہ لے جاتا ہوں, یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہ ایک پہ جو ہے وہ آپ کا ٹیبل ہو سکتا ہے, لیکن فارمیٹنگ میں آپ تھوڑا سا اور اس طریقے سے کام کر سکتے ہیں. فائنل اگر آپ نے امیج کیسے کرنی ہے, تو امیج جیسے یہاں میں نے اوپن کر لی تھی, تو امیج میں آپ جائیں یہاں سے اس کے مین بٹن پہ, یہاں سے اس کو کاپی کر لیں, اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پر آپ اس کو پیسٹ کر لیں. امیج آپ کے پاس آ جاتی ہے. اب اس کے اوپر رائٹ کلک کریں, کیونکہ اس کا سائز ڈیفرنٹ ہے, تو آپ اس کو رائٹ کلک کریں گے تو کراپ کر لیں آپ یہاں سے, اور کراپنگ میں آپ یہ آپ نے اس کو تھوڑا سا کراپ کر لیا, اور یہاں سے ہم اس کو جو ہے وہ یہ کراپ کر لیتے ہیں. آپ کسی بھی ایمٹی جگہ کلک کریں, یہ آپ کی امیج آ گئی, آپ اس کو سینٹرلائز کر لیں, اور اس کے بعد اگر آپ اس کو انکریز ڈیکریز کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو کر کے اپنے ماڈل میں پیسٹ کر سکتے ہیں. سو فار دس ویڈیو, یہ ہمارا جو تھا وہ ٹیوٹوریل تھا ریزلٹ سے. آئی ہوپ کہ آپ کو اس میں کوئی چیز, اگر کوئی ایشو ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں, اور فردر ویڈیوز انشاءاللہ اس کے اوپر جو ایڈوانس ماڈلز ہیں میڈیشن ماڈریشن کے, اس کے اوپر شیئر کروں گا. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ.